अस्सलामुअलैकुम। मैं अफशा यूसुफ़ी गवर्नमेंट उर्दू हाई स्कूल मोमिनपुरा ख्वाजा कॉलोनी कलबुर्गी नॉर्थ। तो बच्चों, आज मैं संवेदा वीडियो लेसन में आप तमाम का इस्तकबाल करती हूँ। तो बच्चों, मैं ये सबक शुरू करने से पहले चंद सवालात करना चाहूँगी। तो बच्चों, हमारे मुल्क में किस किस्म की हुकूमत है? बिल्कुल सही, हमारे मुल्क में जमहूरी हुकूमत है। जमहूरी हुकूमत चलाने के लिए क्या होना चाहिए? जमहूरी हुकूमत चलाने के लिए क़ानून होना चाहिए। बिल्कुल सही। वो क़ायदे क़वानीन जिसके मुतालिक हुकूमत चलाई जा सकती है उसे क्या कहा जाता है? तो बच्चों, उसे दस्तूर कहा जाता है। बिल्कुल सही। अच्छा, तो आज हम हमारा दस्तूर सबक पढ़ेंगे। हमारे दस्तूर सबक के अहम नुकात हैं दस्तूर साजी। हमें दस्तूर साजी के जानकारी हासिल करेंगे इसमें, और दस्तूर साज जमात के बारे में, दस्तूर का पेश लफ्ज़, दस्तूर की खुसूसियात, बुनियादी हुकूक़ व फ़राइज़ के बारे में जानकारी हासिल करेंगे। अच्छा, तो बच्चों, हमारा हिंदुस्तान आज़ादी से पहले अंग्रेज़ यहाँ पर हुकूमत करते थे। हम अंग्रेज़ों के ग़ुलाम थे। हमारे मशहूर लीडरान अपनी जान की परवाह न करते हुए हमारे मुल्क को आज़ाद करवाया। तो हिंदुस्तान को आज़ाद होने के बाद क्या था, कई एक मसाइल का सामना करना पड़ता था। इनमें जो सबसे अहम थे वो हैं फ़िरक़ा वाराना फ़सादात, क़त्ल व खून रेज़ियाँ को रोकना, और पाकिस्तान से हिजरत करके आने वाले मुतासिरा अफराद की बाज़ आबादकारी, यानी उनको हिंदुस्तान में बसाना। इन सब से बढ़कर क्या था हमारे मुल्क के लिए दरकार क़ानून या दस्तूर साज इन मसलों से बढ़कर था। और रियासती अलहाक़ के मसले को सरदार वल्लभ भाई पटेल ने कामयाबी के साथ अंजाम दिया, क्योंकि सरदार वल्लभ भाई पटेल उस वक्त वज़ीर दाखिला थे। नेक्स्ट पॉइंट है हिंदुस्तानी दस्तूरी कमेटी का इजलास। तो दस्तूर किसे कहते हैं, इसमें हम देखेंगे बच्चों, दस्तूर किसे कहते हैं। हमारे मुल्क को कैसे काबू में लाया जाए ये बताने वाले इंतज़ाम को दस्तूर कहा जाता है। तो बच्चों, हमारे मुल्क को कैसे काबू में लाया जाए उसी इंतज़ाम को हम क्या कहेंगे, दस्तूर कहेंगे। ऐसी कमेटी की तश्कील से मुताल्लिक़ मोतीलाल नेहरू कमेटी की सिफारिश किए। तो दस्तूर साज कमेटी की सिफारिश मोतीलाल नेहरू ने किया, और 1949 ईस्वी में राष्ट्रीय कांग्रेस में जो इजलास मुनक़िद हुए थे उन फैसलों पर ज़ोर दिया गया दस्तूर साजी में। और नए दस्तूर साजी कमेटी का पहला इजलास कब हुआ बच्चों? 9 दिसंबर 1946 में हुआ। इस मजलिस में 389 अरकान शामिल थे, और 11 दिसंबर 1946 ईस्वी को राजेंद्र प्रसाद ने इसकी सदारत की। तो इस मजलिस की सदारत कौन किए? राजेंद्र प्रसाद। इस इजलास में जवाहरलाल नेहरू, सरदार वल्लभ भाई पटेल, डॉक्टर BR अम्बेडकर, मौलाना अबू कलाम आज़ाद, C राजगोपाल आचारी, KM मुंशी और सरोजनी नायडू वग़ैरह इस इजलास में शरीक थे। मसवदा कमेटी, नेक्स्ट पॉइंट है मसवदा कमेटी। दस्तूर साज कमेटी ने मुल्क से मुताल्लिक़ मसाइल को तफसील से जांचते हुए 22 कमेटियाँ और 5 ज़ेली कमेटियाँ शामिल थीं। तो इसमें कमेटियाँ बनाई गई दस्तूर साज कमेटी में। इनमें सबसे अहम कौन सी थी बच्चों? मसवदा कमेटी थी, जिसके डॉक्टर BR अम्बेडकर सदर बने। दस्तूर साजी
دستور ساز کمیٹی نے 2 سال 11 مہینے اور 18 دن کی مدت میں اجلاس منعقد کیے۔ کتنے بچوں؟ 2 سال 11 مہینے اور 18 دن کی مدت میں اجلاس منعقد ہوئے، اور اس کمیٹی نے مسلسل کام کرتے ہوئے مسائل پر بحث و مباحثہ کیا، پھر دستور کا مسودہ تیار کیے، اور انگریز حکومت کے جاری کردہ انگریز حکومت جب ہمارے رول کرتے تھے ہندوستان میں، تب انہوں نے 1909، 1919 اور 1935 کے قواعد اس میں شامل کیے گئے ہمارے دستور میں، اور برطانیہ کے پارلیمانی انتظام کو اور امریکہ کے بل آف رائٹس، آئرلینڈ کے سماجی قوانین وغیرہ کو ہمارے دستور میں شامل کیا گیا۔ آخر کار 29 نومبر 1949 کو منظور ہوا اور 26 جنوری 1950 کو عمل میں لایا گیا۔ اسی دن ہر سال ہم یوم جمہوریہ کے نام سے مناتے ہیں۔ دنیا بھر کے دساتیر کی اچھی باتوں کو چن کر یہ دستور بنایا ہے۔ دساتیر دستور کی جمع۔ تو ابھی آپ دیکھیں بچوں، بہت سارے پوائنٹس ہمارے دستور میں ایڈ کیے گئے، جمع کیے گئے، اس میں دنیا بھر کے جو دستوروں کی اچھی باتیں تھیں ان کو چن کر ہمارا دستور بنایا گیا۔ یہ عوامی جذبات کا خیال رکھ کر بنائے گئے اعلیٰ نمونے کے قوانین ہیں۔ تو بچوں، یہ ہے ہمارے دستور کا پیش لفظ، بھارت کا آئین اور اس کی تمہید، جو آپ دیکھ سکتے ہیں۔ Resolved to constitute India into a sovereign democratic republic and to secure to all its citizens justice, social, economic and political, liberty of thought, expression, belief, faith and worship, equality of status and of opportunity, and to promote among them all fraternity, assuring the dignity of the individual and the unity of the nation. In our Constituent Assembly, this 26th day of November 1949, do hereby adopt, enact, and give to ourselves this Constitution. تو بچوں، دستور کے پیش لفظ میں کیا دکھایا گیا ہے؟ عوام کے اقتدار اعلیٰ کو سموئے ہوئے ہے یہ، اور عوام کی سماجی، اقتصادی اور سیاسی انصاف دینے کی بات کہی گئی ہے۔ تو ہمارے دستور کا پیش لفظ کیا ہے؟ معنی خیز ہے۔ یہ ملک کی سیاسی رسم کا تصویر کشی کرتے ہوئے، اور اس کو ہم دستور کا چراغ بھی کہیں گے۔ کے ایم منشی نے اسے سیاسی ذائچے کا نام دیا۔ ہندوستانی دستور کی اہم خصوصیت، تحریر شدہ اور اہم دستور۔ تو بچوں، ہندوستان کا دستور تحریری شکل والا ہے، لکھاوٹ میں ہمیں دیکھنے کو ملتا ہے، جیسا کہ آپ دیکھ رہے ہیں اسکرین پر، کانسٹیٹیوشن آف انڈیا بول کے پوری کتاب ہے جس میں درج کیا گیا ہے۔ حکومت کے شعبے مجلس مقننہ، مجلس عاملہ اور مجلس عدلیہ ہیں۔ ان کے اختیارات اور دائرہ عمل تحریری بنیاد پر ہیں۔ بنیادی حقوق، فرائض، ریاستی ہدایاتی قانون پورے تحریری انداز میں ہمیں دیکھنے کو ملتے ہیں۔ ہمارا دستور بنیادی طور پر 22 حصوں، 8 ضمیموں اور 395 دفعات پر مشتمل ہے، لیکن بعد میں کئی ایک ترمیمات کے ذریعے 24 حصے، 12 ضمیمیں اور 450 قوانین پر مشتمل ایک عظیم دستور بنا ہے ہندوستان کا دستور۔ لچکدار اور غیر لچکدار دستور۔
जिस मुल्क के दस्तूर में, तो लचकदार क्या है बच्चों, जिस मुल्क के दस्तूर में आसानी से तरमीम की जा सकती हो उसे लचकदार दस्तूर कहा जाता है, और जिस दस्तूर की तरमीम खुसूसी तरीक़ेकार के ज़रिए हो उसे गैर लचकदार दस्तूर कहा जाता है। हिंदुस्तानी दस्तूर निहायत आसान न होते हुए और ना ही मुश्किल है, बल्कि इसमें आसानियाँ और मुश्किलात दोनों जमा हैं। पार्लिमानी निज़ाम, सरकार का निज़ाम, तो हमारा दस्तूर पार्लिमानी हुकूमत के निज़ाम को मौका दिया है। हमारे दस्तूर में अवाम की जानिब से मुंतखब पार्लियामेंट को इख्तियार आला हासिल है, और मरकज़ और रियासतों में मजलिस आमिला, मजलिस मुखन्नना की ज़िम्मेदारी होती है। मजलिस मुखन्नना का एतमाद खोने पर फ़ौरन इस्तीफ़ा देना पड़ता है। नेक्स्ट है जमहूरी निज़ाम। दस्तूर ने हिंदुस्तान को जमहूरी मुल्क करार दिया है। इस निज़ाम में किसी को भी मौरसी तौर पर हुकूमत की मुल्क की हुक्मरानी का हक़ हासिल नहीं है। आज़ादी से पहले बादशाहों का हिंदुस्तान में रूल हुकूमत थी, लेकिन आज़ादी के बाद तो उसमें मौरसी तौर पर हुकूमत करते थे लोग। बादशाह का जब इंतकाल होता तो उसके बेटे को तख्त नशीन किया जाता था। यही क्या है, मौरसी हुकूमत है। लेकिन हमारे जमहूरी निज़ाम में ऐसी मौरसी हुकूमत को मना किया गया है। मुत्तहिदा निज़ाम। हिंदुस्तान मुख्तलिफ़ ज़बानों, ज़ातों, लोगों और वसी ज़मीनी इलाक़ों वाला मुल्क होने की वजह से दस्तूर में क्या है, मुत्तहिदा निज़ाम का मौका दिया है। अवाम को जो हुकूक़ बराह रास्त दिए हैं उनको बुनियादी हुकूक़ कहा जाता है। तो बच्चों, बुनियादी हुकूक़ किसे कहते हैं? अवाम को जो हुकूक़ बराह रास्त दिए हैं उसी को बुनियादी हुकूक़ कहा जाता है। तो बुनियादी हुकूक़ पर दस्तूरी जब खिलाफ वर्जी होती है तो सुप्रीम कोर्ट या अदालत आलिया का सहारा लिया जा सकता है। इसी तरह बुनियादी हुकूक़ हमारे दस्तूर के तीसरे हिस्से में शामिल हैं। नेक्स्ट है मसावात का हक़। क़ानून के सामने सब बराबर हैं, क़ानून से बढ़कर कोई नहीं। हर एक को रियासती क़ानून का पाबंद रहना होगा। ज़ात पात, मज़हब, जिन्स, पैदाइशी मुक़ाम की बुनियाद पर भेदभाव नहीं करना चाहिए, और अवामी जगहों, होटलों, दुकानों, तफरीही मुक़ामात, मंदिरों वग़ैरह जगहों पर किसी को भी दाखिले से मना नहीं किया जा सकता। तो पहले आज़ादी से पहले बच्चों हमारे मुल्क में निचले तबके के लोगों को अवामी जगहों पर जाना मना किया गया था। होटलों में, दुकानों में, तफरीही मुक़ामात में, मंदिरों में ये निचले तबके के लोग का दाखिला मना था। लेकिन आज़ादी के बाद हमारे दस्तूर ने इनको पूरा मसावात का हक़ दिया है। अब ऐसे अमल को मना करार दिया है। बुनियादी हुकूक़। आज़ादी का हक़ ये हमारे दस्तूर के 1921 दफ़ा में दिया गया है। तहज़ीब और तालीम का हक़ ये हमारे दस्तूर के 29 से 30 दफ़ा में दिया गया है। इकसानियत का हक़ हमारे दस्तूर के 14 और 18 दफ़ा में शामिल किया है। इस्तेसाल के ख़िलाफ़ हक़ 23 से 24 दफ़ा में दिया गया है। फ़ौरी मुआवज़े का हक़ 32 दफ़ा में दिया गया है, और मजहबी आज़ादी का हक़ 25 से 28 दफ़ा में दिया गया है। तो बच्चों नेक्स्ट है आज़ादी का हक़। इस हक़ के तहत सख्त बोलने, हम सख्त बोल सकते हैं, अपना इजहार ख़याल कर सकते हैं, और बग़ैर हथियार पुरअमन तौर पर हम एक जगह महफ़िल भी जमा कर सकते हैं।
اداروں اور تنظیموں کا قائم کرنا بھی اس میں آزادی کے حق میں شامل ہے۔ ہندوستان میں چلنے پھرنے، رہنے اور کوئی بھی پیشہ اپنانے میں آزادی دی گئی ہے۔ نیکسٹ ہے استحصال کے خلاف حق۔ استحصال کیا ہے؟ ایک سماجی برائی ہے۔ اس حق کے تحت کوئی بھی فرد ہو، کمزور، غریب، عورتوں اور بچوں کا استحصال نہیں کر سکتا۔ مذہبی آزادی کا حق۔ ہندوستان کیا ہے؟ ایک سیکولر ملک ہے۔ کسی بھی مذہب کو ہندوستان کا مذہب بول کے نہیں قرار دیا گیا ہے۔ یہاں شہری اپنے ضمیر کی خواہش کے مطابق کوئی بھی مذہب اختیار کرنے اور اس پر عمل کرنے کی آزادی دی گئی ہے۔ نیکسٹ ہے تہذیبی و تعلیمی حق۔ ملک میں رہنے والے شہری اپنی ہی زبان، طرز تحریر اور تہذیب رکھتے ہیں۔ ان کی خود کی زبان ہے، ان کی خود کی تحریر ہے اور تہذیب بھی رکھتے ہیں۔ ان کی حفاظت کی ذمہ داری کس کی ہے؟ ریاستی حکومت کی ہوتی ہے۔ مذہبی اور لسانی اقلیتوں کے مفاد کے تحفظ کے خاطر یہ حق دستور میں شامل کیا گیا ہے۔ دستوری تلافی کا حق۔ تو دستور میں یہ ایک مخصوص خوبی ہے جس کی وجہ سے ڈاکٹر بی آر امبیڈکر اس حق کو کیا کہے ہیں؟ دستور کی روح اور دل کہا ہے۔ تو دستور کی تلافی کے حق میں حق کو ڈاکٹر بی آر امبیڈکر نے کیا کہا ہے؟ اس حق کو دستور کی روح اور دل کہا ہے۔ بنیادی حقوق کو کسی بھی آدمی سے ریاستی یا مرکزی حکومت کی طرف سے کوئی دھکا لگے بغیر اس کی حفاظت کے لیے براہ راست ہم سپریم کورٹ کو درخواست دے سکتے ہیں۔ اس کی وجہ سے عدالت عظمیٰ کو بنیادی حقوق کا محافظ قرار دیا جاتا ہے۔ تو بچوں وہ سارے تھے بنیادی حقوق تھے۔ اب نیکسٹ ہیں بنیادی فرائض۔ حق اور فرض دونوں کیا ہیں؟ ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں۔ بغیر فرض کی ادائیگی سے حق کو اہمیت ہو یا قدر ہو نہیں سکتی۔ تو بچوں حق اور فرض کیا ہے؟ دونوں ایک ہی سکے کے دو رخ ہیں اور بغیر فرض کی ادائیگی کے حق کو اہمیت ہو یا قدر ہو نہیں سکتی۔ دستور کی پالیسیوں کو ترمیم کرتے ہوئے دستور کے چوتھے حصے میں 10 بنیادی فرائض کو شامل کیا گیا ہے۔ اس میں پہلا فرض ہے ہمارے دستور، قومی جھنڈے اور قومی ترانے کا احترام ہو۔ تو بچوں پہلا فرض کیا ہے ہمارے دستور، قومی جھنڈے کا اور قومی ترانے کا ہمیں احترام کرنا چاہیے۔ تو دوسرا فرض ہے بچوں جدوجہد آزادی کی تحریر کے جوش و جذبے کے بنیادی خیالات کی تعمیل کرنا۔ تو بنیادی خیالات کی تعمیل کرنا بھی کیا ہے؟ دوسرا فرض ہے۔ ہندوستان کی اقتدار اعلیٰ، وحدت اور عظمت کی حفاظت اور دیکھ بھال کرنا بھی ہمارا فرض ہے۔ ضرورت پڑنے پر ملک کی حکومت کرتے ہوئے ملک کی خدمت کرنا بھی ہمارا حق ہے۔ پانچواں فرض ہے ہندوستانیوں میں اتحاد اور بھائی چارگی کے جذبے کو فروغ دینا۔ تو ہندوستان میں مختلف مذاہب کے لوگ رہتے ہیں، اسی لیے ہندوستان میں اتحاد اور بھائی چارگی کے جذبے کو ہمیں فروغ دینا چاہیے اور عورتوں کی عزت کو دھکا پہنچنے والے کاموں سے خود کو دور رکھنا۔
ہماری مشترکہ تہذیبی روایات کی عزت کرنا اور بچانا. ہمارے ہر ایک مذہب کے لوگوں کی خود کی ایک تہذیب ہے, خود کی ایک مذہب ہے, وہ ہمارے اسی لیے ہمارے مشترکہ تہذیب روایت کی ہمیں عزت کرنا اور اس کو بچانے کی کوشش کرنا ہمیشہ. 7 پوائنٹ ہے جنگلات, آبی ذخائر, ندیاں اور جنگلی جانوروں کے بشمول ماحول کی حفاظت کرتے ہوئے ان کی ترقی میں شامل ہونا اور زندہ جانوروں کے ساتھ رحم دلی کا سلوک کرنا بھی ہمارا کیا ہے, فرض ہے. 8واں پوائنٹ ہے سائنسی اور انسانی اوصاف کی جانکاری اور اصلاحی جذبہ پیدا کرنا. 9واں پوائنٹ ہے عوامی جائیداد کی حفاظت کرنا اور تشدد کے راستہ چھوڑ دینا. تو عوامی جائیداد کی حفاظت کرنا بھی اس میں شامل ہے اور ہمیں ایک دوسرے کی جائیداد کی حفاظت کرنا چاہیے اور تشدد کا, مار دھاڑ کا, تشدد کا راستہ چھوڑ دینا چاہیے. 10واں پوائنٹ ہے انفرادی اور مجموعی سرگرمیوں میں آگے بڑھتے ہوئے اس کا مظاہرہ کرنا اور انفرادی اور مجموعی سرگرمیوں میں آگے بڑھتے ہوئے ہمیں اس کا مظاہرہ کرنا چاہیے اور قومی ترقی کے لیے ہمیشہ قومی ترقی کے لیے کوشاں ہونا بے حد ضروری ہے. تو بچوں ہمارے دستور سبق سے ہم نے یہ سیکھا. پہلا کیا سیکھا ہم نے؟ دستور سازی کے بارے میں ہم جانکاری حاصل کیے. دستور سازی میں کتنی کمیٹیاں شامل تھیں اس کے بارے میں ہم جانکاری حاصل کیے. اور دستور ساز جماعت, تو یہ دستور ساز جماعت میں بھی جماعت کے بارے میں بھی ہم جانکاری حاصل کیے ہیں. دستور کا پیش لفظ, تو دستور کا پیش لفظ کے بارے میں بھی ہم جانکاری حاصل کیے. یہ تمام شہریوں کو یکساں ان کو حق دینا چاہیے. یہ سب کس میں تھا؟ دستور کی پیش لفظ میں. اس کے بعد دستور کی خصوصیت کے بارے میں ہم جانکاری حاصل کریں کہ دستور لچکدار اور غیر لچکدار ہے اور دستور تحریری انداز میں ہے وغیرہ. ہم اس کے بارے میں جانکاری حاصل کیے. اس کے بعد بنیادی حقوق و فرائض, تو بنیادی حقوق جو 6 بنیادی حقوق ہمیں دیے گئے ہیں وہ ان حقوق کے بارے میں بھی ہم جانکاری حاصل کیے. اور دستور کے چوتھے حصے میں جو فرائض ہمیں دیے گئے ہیں وہ فرائض کے بارے میں بھی ہم جانکاری حاصل کیے. سرگرمی, تو بچوں میں آپ سے ایک سرگرمی کرنا چاہوں گی. ریاستوں کو چلانے والے بنیادی قوانین ہی ڈیش ہیں. تو کیا ہیں بچوں؟ دستور. ریاستوں کو چلانے والے بنیادی قوانین ہی کیا کہلاتے ہیں؟ دستور. دستور کی مسودہ کمیٹی کی صدارت ڈیش نے کی. تو دستور کی جو مسودہ کمیٹی تھی ان کی صدارت کس نے کیا بچوں؟ ڈاکٹر BR امبیڈکر نے دستور کی مسودہ کمیٹی کی صدارت کیے. نیکسٹ پوائنٹ ہے ہمارا دستور ڈیش والا نظام ہے. تو بچوں اس کا جواب ہے پارلیمانی حکومت. تو ہمارا دستور پارلیمانی حکومت والا نظام رکھتا ہے. دستور نے عوام کو جو حقوق براہ راست دیے ہیں ان کو ڈیش کہا جاتا ہے. تو بچوں دستور نے عوام کو جو حقوق براہ راست دیے ہیں ان کو بنیادی حقوق کہا جاتا ہے. دستور کے ڈیش حصے میں بنیادی حقوق شامل کیے گئے ہیں. تو دستور کے تیسرے حصے میں بنیادی حقوق شامل کیے گئے ہیں.
तो बच्चों होमवर्क, घर का काम लिखिए। तो बच्चों आप अपने नोटबुक और पेन निकालिए और इन सवालात को दर्ज कीजिए और उस पर उसका हल निकालिए, जवाबात लिखिए। तो इसमें पहला सवाल है, जदीद दस्तूर की तरतीब देने वाली कमेटी के सदर कौन थे? तो पहला सवाल है बच्चों, जदीद दस्तूर की तरतीब देने वाली कमेटी के सदर कौन थे? दूसरा सवाल है बच्चों, हमारा दस्तूर कब से जारी हुआ? तो इसके बारे में भी आप पढ़ चुके हैं। हमारा दस्तूर कब से जारी हुआ, उसका जवाब लिखिए। तीसरा, हिंदुस्तान के दस्तूर की पेशकश में क्या क्या शामिल हैं? तो हिंदुस्तान की दस्तूर की पेशकश में क्या क्या शामिल हैं जो आप पढ़ चुके हैं, उसके बारे में भी तफसील जवाब लिखिए। चौथा सवाल है, दस्तूर की बुनियादी खुसूसियत कौन कौन सी है? उसके बारे में भी हम पढ़ चुके हैं, उसके बारे में भी आप जवाब लिख सकते हैं। दस्तूर में कौन कौन से बुनियादी हुकूक शामिल हैं? तो जो 6 जो बुनियादी हुकूक आप पढ़े हैं बच्चों, उसी के बारे में ये जवाब लिखिए। बुनियादी फ़राइज़ लिखिए। तो हम बुनियादी फ़राइज़ हमारे दस्तूर के चौथे हिस्से में दिया गया है। तो वो जो फ़राइज़ हैं, 10 बुनियादी फ़राइज़ हैं, उनके बारे में लिखिए। नेक्स्ट है, रियासती रहनुमा उसूल कौन कौन से हैं? उसके बारे में भी आप जानकारी कर चुके हैं, उसको भी दर्ज कीजिए, उसका जवाब लिखिए। शुक्रिया।